قاضی احمد قومی شاہراہ تے قائم تعلقہ سول اسپتال میں سہولتن کی اڑہوند 24 کلاک ایمرجنسی میں رہندڑ سول اسپتال میں اوچتو تھیندڑ حادثن کے منہ ڈیئن مشکل بنجی ویو ایک طرف اسپتال میں ڈاکٹر عملے کی کھوٹ سمیت دواؤں کی بجٹ اڑلب نہ رگو حادثن دوران دواؤں کی کھوٹ ہے پر روزانہ 600 کے لگ بھگ او پی ڈی تھی ہے پر کہیں بھی مریض کے دوا نتھی ملے جنہیں تو ادھ صدی اگ تعمیر تھل بلڈنگ پن زبون حالی جو شکار بنل ہے اسپتال کی ایم ایس ڈاکٹر طاہرہ اسدار آئیں آن لائن انڈسٹری وی سے گالائیندے چیو تو ڈاکٹرز کی بہت زیادہ کمی ہے ہمارے پاس پیشنٹس جو ہیں وہ 500 سے 600 ڈیلی آتے ہیں اور ہمارے پاس ایکسیڈنٹ والے بھی بہت کیسز آتے ہیں تو رات کو بھی اکثر ایکسیڈنٹ کے کیسز آتے ہیں 500-600 پانچ دفعہ بھی لاسٹ ویک جو ہمارے پاس 18 پیشنٹ آئے اکٹھے ایکسیڈنٹ ہو کے تو ہمارے پاس ڈاکٹرز نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں ان کو ڈیل کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے ہمارے پاس صرف 2 ڈاکٹر ہیں ایک جو صبح کی ڈیوٹی کرتا ہے ایک رات کی ڈیوٹی کرتا ہے اس میں سے بھی پھر کبھی کبھی یہ ہوتا ہے جیسے پولیو کی موہم چلتی ہے یا یہ پچھلے دنوں ابھی خسرہ کے خلاف موہم چل رہی تھی میزلز کی تو اس میں پھر ڈاکٹرز کی ڈیوٹی لگ جاتی ہیں اس میں پھر ہمارے پاس ڈاکٹر نہیں ہوتا تو میں نے اوپر لیٹر لکھے ہیں ریکویسٹ کی ہے اوپر اپنے ہائر اتھارٹیز کو کہ ہمیں ڈاکٹرز پرووائڈ کیے جائیں لیکن ابھی تک ہمارے پاس ڈاکٹرز نہیں ہیں ایم ایس جو چون ہو تو ڈاکٹر عملے سمیت لوور اسٹاف جی بھی کھوٹ ہے جنہیں تو بارہاڑی جو علاقہ وڈی تعداد میں ہوجن کرے روزانہ سویں اور اتوں ہی مرد علاج لا چن تھا پر ڈاکٹر نہ ہوجن کرے ان کی مکمل چکاس دواؤں نتھا دے سکوں جنہیں تو ٹراما سینٹر مکمل تھی چکو ہے پر اتنے بھی اسٹاف مقرر نہ کیا وی جن سبب ٹراما سینٹر بند پیل ہے صحت کھاتے کے اعلیٰ عملدارن کے کافی بھیرا شکایتوں کیوں پر اجا تائیں کہیں بھی ان حوالے سے آسان سا رابطہ نہ کیا غلام حیدر بالادی آن لائن انڈسٹری وی قاضی احمد